अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। प्रोजेक्ट पाक पाकिस्तान के साथ मैं हूं अब्दुल अजीज खान और मेरे साथ मौजूद हैं आमना कमाल खान। वेलकम टू पाक पाकिस्तान। एज ऑलवेज वी हैव सम न्यूज़ फॉर यू। एक मेहमान है हमारे साथ जो आपके सवालों के जवाब देंगे, लेकिन उससे पहले हम आपके कुछ सवालों के जवाब देना चाहेंगे। अजीज, हमें ईमेल आया है, बहुत से लोगों ने हमें ईमेल किया है और इसमें शाहीन लिखते हैं लंदन यूनाइटेड किंगडम से और पूछ रहे हैं कि वो अपनी फ़्लाइट बुक कराना चाहते हैं तो किस तारीख की कराएं। जी हाँ, अच्छा, ये बड़ी इंटरेस्टिंग बात है कि पाकिस्तानी दुनिया में जिस जिस जगह पे हैं वहाँ से ये इंटरेस्ट का उन्होंने इजहार किया है कि हम पाकिस्तान जाना चाहते हैं और हम इस वर्ल्ड रिकॉर्ड अटेम्प्ट में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं। मैरीलैंड और वर्जीनिया से बहुत इंटरेस्ट है। तो लोगों की सबसे बड़ी कंसर्न इस हवाले से ये होती है कि वो एक मखसूस तारीख की सीट बुक करवा लें और अगर हमें वो डेट आगे करनी पड़े तो फिर उनका नुकसान हो जाता है। तो नाजरीन, इस हवाले से हम अनवर नसीम साहब से बात करेंगे, लेकिन फिलहाल की डेट जो है वो अभी WWF ने अनाउंस नहीं की है। हमारी जो सितंबर 16 की डेट थी वो कैंसिल हो गई है क्योंकि ये प्रोजेक्ट जो है ये अपनी इनिशियल फेज से ज़्यादा बड़ा हो चुका है। तो इस हवाले से हम इसमत शाहीन साहब को मैं कहूँगा कि वील आस्क दिस क्वेश्चन टू डॉक्टर अनवर नसीम साहब। और इसी के साथ एक और सवाल हमारा जो है वो लोकल बिजनेसेस की तरफ से है। और लोकल बिजनेसेस जो हैं वो ये चाह रहे हैं कि अगर वो इसमें पार्टिसिपेट करना चाहें और इस कैंपेन को स्पॉन्सर करना चाहें विद टी शर्ट्स, विद ग्लव्स, विद प्लास्टिक बैग्स, तो उनको क्या करना होगा। तो उस हवाले से उनके लिए मेरा ये पैगाम है कि WWF से रब्ता करें और जिस ईमेल एड्रेस पे वो WWF से रब्ता कर सकते हैं वो है पाक एज इन PAAK @wwf.org.pk। और आप लोगों की तरफ से हमें बहुत इंटरेस्ट आया है। थैंक यू सो मच फॉर बीइंग इंटरेस्टेड इन दिस प्रोजेक्ट। इसी तरह से हमें लिखते रहिए एंड स्टे इन्वॉल्व, क्योंकि आपके इन्वॉल्वमेंट के बगैर ये प्रोजेक्ट कामयाब नहीं हो सकता। क्यों अजीज? बिल्कुल, हम लोग तो सिर्फ ऑर्गेनाइज करने वाले हैं, लेकिन इसको पुश करने वाले वो लोग हैं जो पाकिस्तान में पोस्टर्स बना रहे हैं। ना सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि यूनाइटेड अरब एमिरेट्स, दुबई, सऊदी अरेबिया और अमेरिका के बहुत से इलाकों से जो है वो इसमें मुख्तलिफ तरह से शामिल होना चाह रहे हैं। तो इसी के साथ अब मैं चाहता हूं कि हम अपने स्पेशल गेस्ट को भी इंट्रोड्यूस करें। डॉक्टर अनवर नसीम साहब जो हैं, इनका ताल्लुक WWF के कॉर्पोरेट रिलेशंस के हेड हैं और इस वक्त ये हमें ज्वाइन कर रहे हैं स्काइप के ऊपर। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। तो वेलकम टू द शो सर। थैंक यू सो मच सर। गुफ्तगू का आगाज उस पहले सवाल से हम करेंगे जो इसमत शाहीन साहब लंदन से कर रहे थे, और उनका सबसे बड़ा फेयर ये है कि अगर उन्होंने ये एक डेट पे अपना टिकट बुक किया तो वो डेट कितनी कॉन्क्रीट होगी। हमारी कोशिश, बड़ा अच्छा सवाल। पहली बात तो ये है कि ये बड़ा इम्पोर्टेंट है फॉर प्रोफेशनल ऑर्गेनाइजेशंस कि हम लोग अपने तौर पे कोशिश कर रहे हैं कि इस दफ़ा जो डेट डिसाइड करें, कंसिडरिंग द स्केल एंड वॉल्यूम ऑफ दिस कैंपेन, ऐसी रखी जाए जो कि जिसमें किसी किस्म की चेंज ना आए और उसको वेल बिफोर टाइम अनाउंस किया जाए और उसमें तमाम जो हमारे इस कैंपेन के हमारे सामने चैलेंजेस हैं उनको देख के वो डेट जो है वो डिसाइड की जाए। और उसमें ऑफ कोर्स हम अपने पार्टनर्स को, अपने एकेडेमिया को और दूसरी जो हमारी ऐसी स्टेक होल्डर्स हैं इस कैंपेन के अंदर, उनको इन्वॉल्व करते हुए जो है वो डेट डिसाइड करें। तो सर, अभी तक आप जो लोगों से बात कर रहे हैं, किस किस्म का रिस्पांस मिल रहा है आपको? जिन लोगों से भी अभी तक बात की है, पीपल आर वेरी एक्साइटेड। जब गवर्नमेंट के लोगों से बात करते हैं, एकेडेमिया के रिप्रेजेंटेटिव से बात करते हैं, लोकल गवर्नमेंट के रिप्रेजेंटेटिव से बात की है, कुछ थोड़ा बहुत मैंने पर्सनली कॉर्पोरेट के मुख्तलिफ जो डिसीजन मेकर्स हैं उनके साथ अपने आइडियाज़ को शेयर किया है, तो रिस्पांस जो है वो बहुत ही ओवरवेलमिंग है। एक्साइटमेंट बहुत ज़्यादा है। जिससे भी जिक्र करते हैं इस पाक पाकिस्तान कैंपेन का, तो हर कोई इंटरेस्टेड है कि यस, पाकिस्तान में इसको हमें लाजमी करना चाहिए। इसको बहुत ज़्यादा शहरों से और हमारे तमाम जो नेशन वाइड यूथ है और दूसरे
جو فیکشن سے ہمارے لوگ ہیں ان سے ہمیں بہت ہی زبردست قسم کا رسپانس ملے گا. یہ ایک جنرل اوپینین ہے جس سے بھی میں نے اور میرے کولیگز نے اس کیمپین کے بارے میں شیئر کیا ہے. سر اس وقت تک کس قسم کی کارپوریٹ سپورٹ حاصل ہے آپ لوگوں کو؟ ویل WWF پاکستان ایز یو نو بہت سارے کیمپینز میں آلریڈی کئی سالوں سے بے شمار کارپوریٹ آرگنائزیشن، میڈیم ٹو لارج اسکیل کارپوریٹ آرگنائزیشن، نیشنل اینڈ ملٹی نیشنل آرگنائزیشن کے ساتھ کام آلریڈی کر رہا ہے. اس میں ہمیں ان کی نارملی پریورٹیز، تھیمیٹک انوائرمنٹل تھیمیٹک پریورٹیز جو ہیں ان کے بارے میں بھی آئیڈیا ہوتا ہے. ان کے جو فنڈنگ سائیکلز ہیں ان کے حوالے سے بھی ہمیں کافی حد تک آئیڈیا ہے. تو کارپوریٹ سپورٹ جو ہے وہ ہم لوگوں نے ابھی ریسنٹلی جو آپ کا پرٹیکولر کویسچن ہے اس حوالے سے تو ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ ریسنٹلی ہم نے ایک کانسیپٹ پیپر ڈیولپ کیا ہے. وہ اپنے آلموسٹ فائنل شکل میں ہے. اس کو ہم نیکسٹ ویک سے ہوپ فلی جو ہے وہ مختلف جو ہماری ٹارگیٹ کارپوریٹ آرگنائزیشنز ہیں ان کے ساتھ شیئر کرنا سٹارٹ کریں گے. اور میرا اپنا ذاتی خیال ہے جس طرح میں نے پہلے بھی بتایا we will get very positive response انشاءاللہ. سر یہ بتائیے، اصل میں آمنہ گینس بک نے جب سے ہمیں کرائیٹیریا بھیجا ہے تو یہ گیم کافی حد تک جو ہے وہ چینج ہوا ہے. سر are there any questions and concerns as far as گینس کا کرائیٹیریا جو ہے وہ جو آپ نے دیکھا ہے؟ جی یہ عزیز صاحب مجھے سوال کیا آپ نے. جی سر. گینس بک کے حوالے سے میں یہ بتاتا چلوں اس سے پہلے کہ ابھی تو آف کورس یہ جس طرح آمنہ نے بھی ابھی بات کی، یہ کیمپین جو کہ کافی بڑھتی جا رہی ہے، اس میں بہت ساری برین اسٹارمنگ کے بعد آئیڈیاز سامنے آ رہے ہیں. تو اس حوالے سے ہم نے ابھی جو ہے اس کے لیے اپنی آرگنائزیشن کے اندر انٹرنلی ایک پروفیشنل کمیٹی جو ہے وہ کانسٹیٹیوٹ کی ہوئی ہے. اس کا آج بلکہ ایک اجلاس بھی ہوا جس میں ہم لوگوں نے اس میں گینس بک نے ریسنٹلی اپنے کچھ جو ہے وہ اس کے ٹرمز اینڈ کنڈیشن اس اٹیمپٹ کرنے کے لیے ہمارے ساتھ شیئر کیے تھے. اس کو جو ریویو کرنے کے بعد ہمارے سامنے کچھ آج بھی اس کا جس طرح میں بتا رہا تھا جو اجلاس ہوا ہے اس میں کافی سارے کچھ اس طرح کے کویسچنز تھے جو ہمارا خیال ہے کہ ہم ان کو گینز بک کے ساتھ جو ہے وہ شیئر کریں اور ان کو تھوڑا سا اس کو سارٹ آؤٹ کروائیں کہ جب ہم پاکستان میں اس کیمپین کو لانچ کرتے ہیں تو اس کے حوالے سے ہمارے لیے کیا اسپیسیفک کنڈیشنز ہوں گی، اور جو جس طرح کا ہمارا انوائرمنٹ ہے اور جس طرح یہ ایک لارج اسکیل کیمپین ہے تو اس کیمپین کو اوور آل مانیٹر کرنا، کیپچر کرنے کے حوالے سے لوگوں کی جو فرام آل جو ہے وہ ڈائمینشنز ایک ان کی جو ایک موبلائزیشن ہوئے گی، وہ اس سارے کا جو کچھ ایسی چیزیں ہیں جو اور ایسی کوئریز ہیں جو وی وڈ لائک کہ ہم گینس کے ساتھ شیئر کریں اور اس سے تھوڑا ان سے کلیئرٹی چاہیں گے کہ ذرا تاکہ ہم اپنے ٹارگیٹ آڈینس کو جب ہمارے سامنے ان چیزوں کے بارے میں سوال کیے جاتے ہیں کارپوریٹ سیکٹر سے جب اس طرح کے کچھ سوال کیے جائیں گے تو ان کے پاس ایک کلیئر ایجنڈا ہو. بالکل. ہم لوگ اگلے کچھ ویب کاسٹ میں آپ کی بات کرائیں گے گینس کے ایکسپرٹ سے جو ان سوالوں کے اور دوسرے سوالوں کے بھی جواب دیں گے. لیکن نسیم صاحب آپ یہ بتائیے کہ گینس میں ایک جو انہوں نے ریکوائرمنٹ بھیجی تھی شہروں کے لے آؤٹ کے حوالے سے، اور عزیز آپ اور ہمیں بھی کچھ دیر پہلے اس کے بارے میں بات بھی کر رہے تھے کہ انہوں نے کہا ہے کہ شہروں کو کارڈن آف کیا جائے تاکہ پتہ چلے کہ کتنے لوگ شامل ہو رہے ہیں. جی ہاں، گینس کا کرائیٹیریا کچھ ایسا ہے جیسے کہ انہوں نے پاکستانی شہروں کو ذہن میں رکھ کے نہیں بنایا. جیسے جب یہ اوئیٹا سٹی میں یہ ریکارڈ اٹیمپٹ کیا گیا تھا ناظرین، تو یہ ایک ایسا شہر ہے جس کی کہ کل آبادی جو ہے وہ 5 لاکھ سے کم ہے. تو ان کی اس قسم کے پوائنٹس جو ہیں کہ آپ پورے علاقے کو کارڈن آف کر دیں تاکہ ہم لوگوں کو گن سکیں، ایریل شاٹس ہوں. تو وہ اس میں انور نسیم صاحب سے بھی پوچھنا چاہ رہا تھا کہ سر پاکستان میں یہ والی چیزیں مطلب خاص طور پہ بڑے بڑے شہروں میں کراچی، لاہور میں جو ہے یہ ہاؤ ریئلسٹک آر دیز ریکوائرمنٹس؟
میرا اپنا خیال ہے کہ پاکستان کے حوالے سے اگر لاہور، کراچی، اسلام آباد اور دوسرے شہروں کو ہم دیکھتے ہیں جن کو ہم ٹارگٹ کرنا چاہ رہے ہیں اور ہماری پلاننگ کا حصہ ہیں، اس میں ہم لوگ یہ دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے ٹارگٹ آڈینس جو ہیں وہ یوتھ ہے، اکیڈیمیا سے، یونیورسٹی سے، کالجز سے، اسمال اینڈ میڈیم سائز بزنس سے، گورنمنٹ سے، ان سب سے. اور یہ تو پورے شہر میں ظاہر ہے کہ ایک جتنے بھی یہ ہمارے بڑے شہر جن کا بھی آپ نے ذکر کیا، لاہور یا کراچی سوری اسلام آباد، تو ایسے شہروں میں جب آپ کیمپین کرتے ہیں تو یہ ان کی موبلائزیشن تو فرام آل ٹینجنٹ ہوئے گی. آپ ان کو کسی اور کسی ایک اسپیسیفک جگہ پہ ان کو کارڈن آف کرنا ان بڑے شہروں میں پرہیپس بہت مشکل ہوئے گا. تو اسی طرح کے جو سوال ہیں وہ ہم گینیز بک آف ورلڈ ریکارڈ سے کرنا چاہتے ہیں کہ وہ ہمیں ان چیزوں کے حوالے سے تھوڑا کلیریفائی کریں کہ کس طرح ایسے سٹیز فار ایگزامپل کراچی کو اگر ہم ٹارگٹ کرتے ہیں ایز ون آف دا سٹیز، تو اس میں آپ دیکھیں کہ اس ون آف دا آئی تھنک میجر سٹیز آف دا ورلڈ جو ٹاپ 10 یا ٹاپ 20 میں آتے ہوئیں گے. تو ایسے بڑے سٹی کو کے اندر جب ایسی بڑے کیمپین لارج اسکیل پہ آپ چلائیں گے تو لوگوں کو جو ہے وہ کسی ایک جگہ پہ چاروں اطراف سے راؤنڈ اپ کرنا بہت مشکل ہوئے گا. تو اس حوالے سے ہی ہم چاہ رہے ہیں کہ اس طرح کے کچھ کویسچنز جو کہ انہوں نے اپنی ٹرمز اینڈ کنڈیشنز کے اندر دیے ہوئے ہیں وہ ان سے پوچھے جائیں ہمارے ریکوائرمنٹ میں کس طرح ان کو جو ہے وہ اس کے اندر کوئی فلیکسیبلٹی، کیونکہ ان کی جو پوائنٹس تھے گینیس بک اس کے لیے جو ہے ہمیں کچھ گائیڈ لائنز دیں. ضرور اس حوالے سے میرا خیال ہے کہ ہمیں پرسو کرنا ہے اور ان سوالات کے جواب ان سے مانگنے ہیں. کیونکہ وہ جو پورا پیپر دیکھ کے مجھے یہ اندازہ لگ رہا تھا کہ اس کا جو میگنیٹیوڈ ہے، اگر یہ لیٹ سے کہ کراچی میں کیا جائے تو وہ جو ہے اس کا ابھی تک گینس کو اندازہ نہیں ہے. مثلا میں صرف یہ سوچ رہا ہوں سر، مائی گریٹسٹ فیئر از کہ کلفٹن کے اندر فرض کیجئے کہ 1.5 لاکھ آدمی جو ہے وہ جمع ہوا ہے کچرا صاف کرنے کے لیے، اور نارتھ ناظم آباد کے اندر جو ہے وہ 1 لاکھ آدمی جمع ہو گیا ہے. تو ہاؤ آر دے گوئنگ ٹو میجر بوتھ لوکیشنز؟ تو نہ صرف اس کے اندر مطلب آرگنائزیشن کے کچھ ایسے مسائل ہیں جو کہ ان سے ڈسکس کرنے چاہیے، بلکہ اس کی مانیٹرنگ کے حوالے سے بھی بہت سے ایشوز کھڑے ہوتے ہیں. مثلا انور نسیم صاحب، میرا آپ سے سوال ایک تو یہ ہوگا کہ کرائیٹیریا کے اندر انہوں نے جو مانیٹرنگ کے 2 آپشنز دیے ہیں، وہ ایک تو یہ ہے کہ ہم گینس کے ایکسپرٹ کو ٹرانسپورٹ کریں پاکستان، اور وہ جو ہے وہ وہاں پہ رہتے ہوئے یہ پورا کا پورا مانیٹر کریں. لیکن آپ سے جو میری بات ہوئی ہے وہ یہ کہ آپ ایک ورلڈ ریکارڈ پہلے بھی اٹیمپٹ کر چکے ہیں اور آپ نے جو ہے وہ سیٹ بھی کیا تھا، اور اس کے لیے جو ہے وہ آپ نے کس قسم کی مانیٹرنگ کی جو فیسلٹیز جو تھیں وہ حاصل کی تھی گینس سے؟ جی، جو اٹیمپٹ ہم نے پہلے کی تھی اس میں مینگرووز پلانٹیشن بڑی سکسیسفلی پاکستان نے گینز اٹیمپٹ کی تھی اور اس کو سکسیسفلی اچیو بھی کیا. اس وقت اس میں بھی اسی طرح کا جو مانیٹرز کا کرائیٹیریا تھا اس میں کنڈیشنز وہی تھی، لیکن ان کے ساتھ جب ہم نے ڈسکشن کے بعد اور ایگری یہ ہوا تھا کہ پاکستان سے مانیٹرز لیے گئے تھے. 3 مانیٹرز ور اپوائنٹڈ ایکچولی. وہاں ایک کسی آڈٹ فرم سے تھے شاید، اور باقی 2 جو لوگ تھے وہ ایک انٹرنیشنل NGO سے تھے، اور دوسرے جو ہے وہ ہماری پولیٹیکل جو ارینا ہے وہاں سے ایک محترمہ کو جو ہے وہ انہوں نے ایز اے مانیٹر اپوائنٹ کیا تھا. اب یہ جو کیمپین جس طرح ابھی آپ فرما رہے ہیں اور ہم جو ڈسکس کر رہے ہیں پاکستان کی، اس میں خاص طور پہ جو ہے یہ اس کا سکیل جو ہے وہ اتنا بڑا ہے کہ مجھے یہ بھی چیز امپورٹنٹ ہے کہ کیا 1 یا 2 مانیٹر جو ہیں وہ کیا کافی ہوں گے اگر ہم نیشن وائڈ کیمپین کرتے ہیں، یا فار ایگزامپل اگر ہم اپنے آپ کو ریسٹرکٹ چند سٹیز تک بھی کرتے ہیں تو تب بھی یہ 1 یا 2 یا 4 مانیٹر سے تو یہ مانیٹرنگ نہیں ہو پائے گی. اس کو جس طرح کیمپین کا سکیل ہے اس کے مطابق ہی ایڈجسٹمنٹ ہمیں جو کرنی پڑے گی، اور میرا خیال ہے کہ اس میں بیسٹ تو گینس بک ہی ہمیں جو ہے وہ گائیڈ کر سکتے ہیں. جو سوال آپ کا باہر سے مانیٹر آنے کا یا پاکستان سے،
मॉनिटर आने का है. मेरा अपना ज़ाती ख्याल है कि बाहर से अगर आप वी डोंट हैव एनी प्रॉब्लम, अगर बाहर से आएँ बड़ी अच्छी बात है, हम लोग भी जो चाहेंगे. बट एज आई सेड कि स्केल इतना बड़ा है तो शायद ज़्यादा मॉनिटर अगर चाहिए होंगे तो फिर ज़्यादा प्रेफरेबल यही होगा कि पाकिस्तान से किसी ऑडिट फर्म को जो है वो एंगेज किया जाए ताकि वो इतने बड़े स्केल को जो है वो कैप्चर कर सकें. नाज़रीन, इस मौजू पे जैसे जैसे पेशरफ्त होगी, सिचुएशन डेवलप करेगी, हम आपके लिए अपडेट्स लाते रहेंगे. फ़िलहाल आप अगर चाहते हैं कि इस वर्ल्ड रिकॉर्ड अटैम्प्ट का सर्टिफिकेट आपको भी मिले तो आप अपना नाम हमें लिख के ज़रूर भेजिए. अजीज़ ने अभी कुछ देर पहले ईमेल एड्रेस बताया था और मैं फिर से रिपीट करूँगी ताकि आप अपना पेपर पेंसिल वगैरह साथ रखें. एड्रेस है paak@wwf.org.pk. और ना सिर्फ लोगों का नाम आमना, बल्कि अगर वो अपना सेल फोन नंबर और एड्रेस भी हमें मेल कर दें तो हमारे WWF के पार्टनर्स जो हैं उनको ये ट्रैक रखने में आसानी होगी कि किस शहर से वो जो है वो पार्टिसिपेशन आ रहा है. नाउ बिफोर वी क्लोज, इससे पहले कि हम गुफ्तगू को ख़त्म करें, मैं ये बताना चाहता हूँ कि वो हमने पोस्टर कंपटीशन अनाउंस किया था. तो वो पोस्टर कंपटीशन की डेट जो है वो बहुत जल्द आ रही है, बल्कि ये आखिरी हफ्ता है. तो जो लोग पोस्टर कंपटीशन में अपनी एंट्रीज दे के प्राइजेस हासिल करना चाहते हैं, दे हैव ओनली 1 वीक लेफ्ट. एंड अभी तक हमें बहुत अच्छे पोस्टर्स मिल चुके हैं, तो इंशाल्लाह फिर हम प्राइस भी अनाउंस करेंगे इंशाल्लाह. और अजीज, मुझे काफ़ी लोगों ने ये सवाल पूछा था मेरे फेसबुक पेज पे कि अगर मैं पोस्टर कंपटीशन में शामिल होना चाहता हूँ तो मैं कहाँ अपना पोस्टर भेजूँ. इसके लिए वो हमारी फेसबुक पे भेज सकते हैं, हमारे फेसबुक पेज के ऊपर. और वो जो है वो कोई भी इमेज फाइल जो है वो हमको फेसबुक की मैसेज में अटैच करके भेज सकते हैं. तो अभी तक जो हमें मिली हैं ज़्यादातर फाइल्स वो फेसबुक के ज़रिए ही मिली हैं. सो दैट इज़ द मोस्ट शॉर्ट वे ऑफ गेटिंग टू अस. एंड विद दैट हमारे आज का वेबकास्ट ख़त्म हो रहा है. बहुत बहुत शुक्रिया अनवर नसीम साहब, आप हमारे साथ इस प्रोग्राम में शामिल हुए. एंड वी लुक फॉरवर्ड टू हैविंग यू विद अस इन द फ्यूचर एज वेल. थैंक यू वेरी मच सर. Thank you so much. एंड थैंक यू फॉर ट्यूनिंग इन. बहुत बहुत शुक्रिया. अगले हफ्ते फिर मिलेंगे इंशाल्लाह वेबकास्ट पर. अजीज़ और आमना को इजाज़त दीजिए. अल्लाह हाफ़िज़. अल्लाह हाफ़िज़.